میں ابھی یہ پچھلے ہفتے میں سندھ میں ہی تھا، یہ 3-4 روز پہلے، آج بھی بدھ ہے، یہ پچھلے بدھ کو وہاں سندھ میں تھا، وہاں ڈگری میں، تو وہاں ہمارے بڑی عمر کے بزرگ ملے، بڑا اچھا جملہ کہا، فرمانے لگے مولوی صاحب اللہ تعالیٰ نے مسلمانی جیسی چیز تو اللہ نے پیدا ہی نہیں کی ہے، فرمایا کوئی مسلمان مسلمان بڑے تو صحیح آ رکھا، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ ہمیں اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے۔ بلکہ میرے حضرت سے ایسا پوچھے لگے، فرمانے لگے حضرت آپ نے بتلایا کہ حسد کی بیماری کا علاج یہ ہے کہ دعا کریں جن کے بارے میں حسد ہو، تو عرض کرنے لگا حضرت میں دعا تو کر رہا ہوں لیکن سوئیاں بھی چبھ رہی ہیں، کیا کروں؟ تو حضرت فرمانے لگے یہ حالت غیر اختیاری ہے، یہ معاف ہے، اس کی طرف توجہ نہ دیں، بس اپنے کام میں لگے رہے ہیں۔ تو کچھ دنوں کے بعد وہ حالت بھی ٹھیک ہو گئی۔ ہاں ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، یہ تمام مدارس نے ایک ہی جنت کا، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے بہانے اللہ نے پھیلا رکھے۔